السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، آپ حضرات کی خدمت میں ایک ایسے نعت پیش کرنے جا رہا ہوں جس نعت میں پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی امت کے لیے کیا فکر ہوا کرتی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کیسے کیسے حالات آئے، لوگوں نے کتنا پریشان کیا، موقع پایا تو پتھروں سے مارا، موقع پایا تو گالی دی، برا بھلا کا نہ جانے کیسے کیسے الفاظ استعمال کیے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا رویہ، کیا طرز تھا، اسے میں آپ کو پیش کرنے جا رہا ہوں. اگر ابھی تک میرے چینل کو آپ نے سبسکرائب نہیں کیا ہے تو میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، نعت پسند آنے کی شکل میں آپ میرے چینل کو، میری ویڈیو کو لائک بھی فرما لیں. جزاک اللہ خیرا و احسن الجزا. جب پیدا ہوئے تھے ہمارے نبی، بولے والے نبی، پیارے پیارے نبی، جب پیدا ہوئے تھے ہمارے نبی، بولے والے نبی، پیارے پیارے نبی، دونوں عالم کی آنکھوں کے تارے نبی، دونوں عالم کی آنکھوں کے تارے نبی، اپنے نازک لبوں سے پکارے نبی، اپنے نازک لبوں سے پکارے نبی، امتی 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 امتی، جب ستانے لگے کافروں مشرکین، جب ستانے لگے کافروں مشرکین، حق تعالی نے فرمایا اشارے دی، تم کو تو کرو ان کو غارت یہی، تم کو تو کرو ان کو غارت یہی، بولے حضرت نہیں یہ نہ ہوگا کبھی، امتی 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 امتی، اس قدر تھی کی خیر البشر، اس قدر تھی کی خیر البشر، رکھ کے سجدے میں سر گئے چشمتر، کہتے بخش امت کو تو ہے دعا سبشر، امتی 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 امتی، تولی جائے گی جس وقت نیکی اور بدی، پھر نہ ہرگز سنے گا کسی کی کوئی، نفسی نفسی پکار
سارے نبی نفسی نفسی پکاریں گے سارے نبی آپ اس وقت بھی کہتے ہیں ہوں گے یہی امتی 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 امتی, امتی, امتی